بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج کی یہ ویڈیو موسٹلی یوزفل ہونے والی ہے، کیونکہ میں آپ کو اس ویڈیو میں آج کے دن اناؤنس ہونے والی جابس کے بارے میں بتانے والا ہوں۔ ویڈیو کو اینڈ تک واچ کریں اور اس کے ساتھ ویڈیو کے نیچے دیے گئے لال بٹن کو پریس کریں اور ساتھ گھنٹہ کو دبا کر اپنا پیار دکھا دیں۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو فارین جابس کے بارے میں بتانے والا ہوں۔ دوستو، سب سے پہلے آپ نے کرنا کیا ہے، گورنمنٹ کی ویب سائٹ ہے وہ اوپن کر لینی ہے، بیورو آف امیگریشن اینڈ اوورسیز امپلائمنٹ۔ تو آپ نے یہ جتنی ڈاٹا یہاں پہ جانا ہے اور نیچے آ جانا ہے فارین جابس۔ آپ کے سامنے دوستو یہ کھل گیا ہے، ایک نیو پیج یہ دیکھ لیں، 8844 فارین جابس جو ہے اویلیبل ہیں 164092 میں سے، ٹھیک ہے۔ نیچے لکھا ہے ٹائپ سرچ کی ورڈ سے ہے، نیچے ہے سرچ بائی جابس ٹائٹل۔ آپ کون سی جو ہے وہ جاب، آپ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، آپ جو ہے وہ جاب ٹائٹل کے ذریعے سرچ کرنا چاہتے ہیں یا پرمیشن کے ذریعے، یا پھر جو ہے کنٹری بائی کنٹری کے ذریعے، یا بائی لائسنس، یا بائی لائسنس ٹائٹل کے ذریعے، ٹھیک ہے۔ اگر سرچ کرتا ہوں تو اوپر لکھتا ہوں قطر، دوستوں میں نے لکھ دیا، اب میں سرچ کروں گا۔ آپ کے سامنے یہ اوپن ہو رہا ہے، نمبر ون پہ ہے میسن، نمبر دو پہ ہے فور مین، نمبر تھری پہ ہے سیکورٹی گارڈ، نمبر فور پہ ہے سپروائزر، نمبر فائیو پہ ہے ڈرائیور، نمبر سکس پہ ہے سیکورٹی گارڈ، نمبر سیون پہ ہے انجینئر، ایٹ پہ جو ہے وہ سپروائزر ہے، نمبر نائن پہ ہے ڈرائیور، نمبر ٹین پہ ہے اسٹیل فکسر، نمبر الیون پہ ہے لیبر جنرل، نمبر ٹویلو پہ ہے لینڈ سرویئر، نمبر تھرٹین پہ ہے سیفٹی آفیسر، نمبر فورٹین پہ ہے ڈرافٹ مین، نمبر ففٹین پہ ہے مشین آپریٹو ایچ ٹی وی، اور آگے جو ہے وہ کوانٹی سرویئر لیبر جو ہے وہ آگے پیکنگ جو ہے ورکر ہے، ڈرائیور ہے، ٹائل میکر ہے، فور مین ہے، کارپینٹر، میسن لیبر وغیرہ وغیرہ، الیکٹریکل ٹیکنیشین ہے، انسٹرومنٹ ٹیکنیشین ہے، جنرل سپروائزر ہے، پلمبر، یہ بہت ساری ویکنسیز جو ہے وہ یہاں آپ ہم نے شو ہو رہی ہیں۔ تو دوستو، آپ نے کرنا کیا ہے کہ جس پوسٹ پہ آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں، فار ایگزامپل میں ایک جو ہے وہ کسی بھی پوسٹ پہ اپلائی، جنرل سپروائزر میں اپلائی کرنا چاہتا ہوں فار ایگزامپل، تو یہ دیکھیں 9 جنرل سپروائزر جو ریکوائر ہیں قطر کے لیے، اس کی سیلری بازار سے جو ہے 6500 ریال ہے۔ آگے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، پلیس آف ڈیوٹی جو ہوگی وہ دوحہ میں ہوگی، قطر کا ایک سٹی ہے۔ تو اکاموڈیشن یس فری ہے، فری اور الاؤنس یو آر 200، اچھا جی، نیچے ہے ریٹرن ٹکٹ بھی ہوگا، میڈیکل بھی فری ہوگا، آگے جو ہے وہ ہیلتھ انشورنس بھی فری ہوگی، نیچے لکھا ہوا ہے فری ٹرانسپورٹیشن، یس فار جاب پرپز۔ اس کی جو ہے ایکسپائری ڈیٹ لکھی ہوئی 1/8/2019، آٹھویں مہینے کی پہلی تاریخ کو یہ ڈیٹ ایکسپائر ہو جائے گی اس کی جو ہے وہ ویکنسی کی۔ نیچے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ جو اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر جو ہے وہ، اس کی ڈیٹیل میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اس کا کیا نام ہے، 3622 RWTIR اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر، یہ ویلڈ ہے، یہ گورنمنٹ کی طرف سے جو ہے ویلڈ ہے۔ نیچے اس کا ایڈریس لکھا ہوا ہے، فرسٹ فلور الفضل پلازا اسٹیڈیم روڈ راولپنڈی، ٹھیک ہے۔ اور ان کا نیچے جو ہے نمبر دیا گیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں فون نمبر نیچے دیا گیا 0514933305، دوسرا نمبر بھی دیا ہوا ہے، اور نیچے موبائل نمبر دیا ہوا ہے ان کا، یو فون کا ہے، اور اس کے نیچے جو ہے ان کا ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے۔ آپ ای میل پہ اپنی سی وی سینڈ کر سکتے ہیں، یا پھر آپ فون کر سکتے ہیں ان کو، آپ انٹرویو کے لیے پوچھ سکتے ہیں۔ یہ جو ایجنسیاں ہیں، ان کے جو ایجنٹ ہیں یہ بھی ٹرسٹڈ ایجنٹ ہیں، اور یہ جو ایجنسی ہیں یہ بھی ٹرسٹڈ ایجنسی ہیں، کیونکہ یہ گورنمنٹ کی طرف سے ویلڈ ہیں، رجسٹرڈ ہیں۔
और इनका जो है वो आप लाइसेंस नंबर भी देख सकते हैं, कॉन्टैक्ट दिया हुआ है, ठीक है। आप जो है इनसे रब्ता करके, ये जो एजेंसी है ये विद इन वन वीक में इंटरव्यू लेती हैं, और बहुत ही इनका जो है प्रोसेस जो है वो बहुत ही फास्ट है। ठीक है दोस्तों, इसी तरह की जो है वो मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। यार अब तो आपका हक बनता है ना चैनल को सब्सक्राइब करना, और वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उनको भी इसका फ़ायदा हासिल हो सके। ओके दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।